اسلام میں جتنے بھی گنج سعید شہدا ہوئے تمام گنج سعید شہدا کی بارگاہ میں نذرانہ پیش ہو قبول و مقبول عطا فرمائے اسے رمضانی میں ہوئے سبحان سے قبول و مقبول عطا فرمائے آج آئے خاص گان خازہ معین الدین حسن جنجری چشتی عطائے رسول نائب رسول قریب نواز کی بارگاہ میں حسین شاہ ہندوستان کی بار ہوتا ہوا بالخصوص ہمارے دولکا شریف کے حسین شاہ ہمارے گام دھنی اور پھر حضرت سدادا کی بار غاہ نظرانہ پیش کرتے قبول اور مقبول اوسو خواجہ قطب مداری وارث آر پی چودہ خان اور بزرگان دین کی بار غاہ میں ساڑھے تین کلندر کی بار غاہ میں نظرانہ پیش کرتے قبول اور مقبول ہمارے جد ہم اولاد سے ہوتا ہوا پھر خصوص پیرو مسلم محی الدین با پیرو مسلم محمد شاہ با پیرو مسلم کھجور با اور تمام ہمارے خاندان کے بزرگان دین سے ہوتا ہوا حضرت سرکار شاہ الحاج صاحب فردوسے کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرتے اسے قبول اور مقبول عطا فرمائے المؤمنات کو اسے قبول اور مقبول عطا فرمائے چادر وغیرہ جو کچھ اختر شریف جو کچھ تمام احزیکان پیش کیا اسے قبول اور مقبول عطا فرمائے بالخصوص تمام لوگوں کے حاضر تمام لوگوں کے دل میں جو کچھ منوکامنائیں ہیں اس اللہ کے ولیوں کے صدقے و طفیل پنجے دن پاک کے صدقے و طفیل غوث و خواجہ کے صدقے و طفیل آئیں پوری عطا فرمائے آمین ہمارا